बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, आपसे कुछ देर पहले वज़ीर आज़म की अमरीकी वफ़द से मुलाकात हुई है। एक वफ़द यहाँ पे मौजूद है, एक अभी आएगा। एक टेलीफोनिक कन्वर्सेशन भी हुई है। ये अमेरिका के साथ पाकिस्तान की सारी इंगेजमेंट का रिजल्ट क्या आ रहा है? देखिए, आप कराची रहे हैं आप कभी? जी, कितना अरसा गुजारा है? आना जाना रहता है। अच्छा, मैं कभी कराची नहीं रहा, लेकिन जो कराची के दोस्त हैं, जब उनसे बात होती है, जानने वाले हैं, रिश्तेदार हैं, कॉलीग्स हैं, वो हमें जो कहानियाँ सुनाते हैं ना, तो कराची का एक इमेज हमारे जहन में क्रिएट हुआ है। और वो तासुर ये है कराची का, और कराची वाले हमें ये बताते हैं कि जब वो घर से बाहर निकलते हैं जी, तो उन्होंने अमूमन एक फ़ोन सेट रखा होता है देने के लिए, बिल्कुल सही है। और एक उनका असल इस्तेमाल का फ़ोन सेट होता है जो वो घर पे रखते हैं। जैसे मेरे पास है, मैं इधर छोड़ के जाता। हाँ, यानी कि अच्छा मोबाइल फ़ोन है वो आप अपने पास घर में छुपा कर रखते हैं, लॉकर में रखते हैं, घर में इस्तेमाल करते हैं। जब आप घर से बाहर निकलने लगते हैं तो फिर आप वो बटनों वाला फ़ोन उठा लेते हैं, गरीब सा हुलिया बनाते हैं, और गुर्बत के आलम में आप ऐसे बाहर निकलते हैं कि कोई आपको इस शक की बुनियाद पर रोक के लूटने की कोशिश ना करे कि ये बड़ी मालदार असामी जा रही है। सही, बिल्कुल सही है। अच्छा, मैं आपको इससे रिलेट करूँगा कि इस वक्त जो खैबर पख्तूनख्वा में, बलूचिस्तान में मामला है, जाहिर है कि पाकिस्तान के लिए एक बड़ी गोल्डन अपॉर्चुनिटी क्रिएट हुई है। और जो मिनरल्स का मामला है, मादनियात का, इस पे मैंने और आपने तवातुर के साथ वीडियोस की हैं। अभी फिल वक्त इसके 3 परतें हैं, 3 हिस्से हैं। एक हिस्सा हम इस वीडियो में कवर कर लेंगे और 2 आने वाली वीडियोस में बात करेंगे। एक तो कल जो मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम हुआ है जी, वो फोरम, उस फोरम के ऑप्टिक्स, उस फोरम के फौरन बाद पाकिस्तान में क्या हुआ, उससे ज़रा एक अलहदा से वो एक चैप्टर है पूरा। सही। फिर एक चैप्टर वो है जो आपने देखा होगा, अली अमीन गंडापुर का एक वीडियो बयान आया है जिसमें वो माइंस एंड मिनरल्स एक्ट, जो अमेंडमेंट्स या जो कानून साजी खैबर पख्तूनख्वा में हो रही है, उस पर कुछ वजाहत दे रहे हैं। और फिर तहरीक इंसाफ के अंदर से बहुत सारे लोग उस बिल को क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं। सही। तो वो जो हंगामा है जिसमें अलीमा खान की भी बात आई है, वो 139 सफ़ात का बिल है, मैंने पढ़ लिया। पहले मैंने 2-3 लोगों को फ़ोन किया सुस्ती का मुजाहरा करते हुए, केस में है क्या, केस में क्या है। एक तो ये कि मुझे जिनसे बात हुई उनसे मुकम्मल पता नहीं चला, उसके बाद ये कि कुछ लोगों से रब्ता नहीं हो पाया। तो जब तक उनका फ़ोन आता तो मैं आधे से ज़्यादा बिल पढ़ चुका था। तो फिर मैंने कहा यार आप मेहरबानी करें, मैं खुद ही पढ़ लेता हूँ, आपकी मदद की ज़रूरत नहीं है। तो उस पर जो कन्फ्यूजन है ना, इस वक्त बहुत ज़्यादा लोगों को अलहदा से कन्फ्यूजन हुई है, लेकिन कहानी जो है वो अब बड़ी वाज़ेह हो रही है। और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा की जो टेलीफोनिक कन्वर्सेशन है इसहाक डार साहब के साथ, ये माजी में भी रहा है कि जब पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान कोई राबता होता है, आला सतही राबता, चाहे वो टेलीफोनिक कन्वर्सेशन की सूरत में हो या फिर मुलाकात की सूरत में, तो उसके 2 वर्जन सामने आते हैं जी। अनलेस कोई जॉइंट कम्युनिके या एक जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस हो। उसके अलावा यही होता है कि हमारी प्रेस रिलीज़ में कुछ और मौजूद होता है, अमेरिका की प्रेस रिलीज़ में कुछ और मौजूद होता है। सही। मैं अक्सर हवाला देता हूँ, शाह महमूद कुरैशी के साथ एंटनी ब्लिंकन की टेलीफोन कॉल हुई। एंटनी ब्लिंकन ने, हमने तो उस पर कहा कि जनाब फ़लाँ बात हुई, फ़लाँ शोबे में ताउन बढ़ाने के लिए, काउंटर टेररिज्म, आलमी अमूर, इलाकाई अमूर, फ़लाँ बात हुई। हमने तो उसकी प्रेस रिलीज जारी कर दी। उधर से जब अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा ने एक ट्वीट किया, उसने कहा यार मैंने फ़ोन किया था, मैंने फ़ोन करके बात की कि वो जो डैनियल पर्ल केस का मेन एक्यूज्ड है उसको आपके सुप्रीम कोर्ट ने क्यों एक्विट किया, इस मामले को मैंने टेकअप किया, दैट्स इट। सही। फिर एक वो मशहूर ज़माना नवाज शरीफ और ट्रंप की टेलीफोन कॉल है, वो उसका भी एक स्क्रिप्ट आ गया था। तो अभी 2 स्क्रिप्ट आ गए, लेकिन उन्होंने कहानी वाज़ेह कर दिया। इसको ज़रा सीक्वेंस में देख लें। आपको याद होगा कि अराउंड 16 या 17 फरवरी इसी साल मौलाना फजलुर रहमान ने एक तकरीर की थी कौमी असम्बली के फ्लोर पे। बिल्कुल। वो तकरीर हमने उस वक्त भी रिपोर्ट की थी, उस पर डिग डाउन किया था कि मौलाना फजलुर रहमान जो इशारों के नायों में बात कह रहे हैं उसका क्या मतलब है। ग्रेफाइट, क्रोमाइट, नेफ्राइट और जेडाइट और कॉपर और फलां कौन कौन से मिनरल्स हैं, वहाँ पर क्या मामला चल रहा है। पहले मैं ज़रा आपको ना आगाज़ में ये सुनवा देता हूँ मौलाना फजलुर रहमान ने क्या कहा था, और फिर अब जो कहानी अनफोल्ड हो रही है उसको रख के देखें तो आपके कुछ तबक रोशन हो जाएंगे, 14 नहीं होंगे। सुने। तो जनाब स्पीकर, हम क्या दोबारा नौबादियात की तरफ जा रहे हैं? ये दोबारा से। तो जनाब स्पीकर, हम क्या दोबारा नौबादियात की तरफ जा रहे हैं? मुझे माफ फरमाइए, ये हाउस है मेरा, मैं इससे बात करता हूं। जो कुछ
पाकिस्तान के बॉर्डर्स पे हो रहा है। ये आज से नहीं हो रहा, 40 साल से हो रहा है। और अगर 40 साल का आप ऐसा न गिने तो गुज़श्ता 20 साल से एक ही इलाके पर जंग फोकस की गई है। इतनी तवील जंग एक ही इलाके पर फोकस होना, ये जुग्राफियाई तब्दीलियों की निशानदही करता है। और ये वो मंतका है, पहाड़ों का ये वो मंतका है जो आलमी जंग का सबब बना है। यहां रूस आया, अमेरिका ने पूरी कुव्वत इस्तेमाल की दरियाए आबू से पीछे भगाने के लिए। यहां अमेरिका आया, यहां की मादनियात पर कब्जा करने के लिए। अफगानों ने लड़कर उनको निकाल दिया। आज चाइना की भी ख्वाहिश है कि मेरी रसाई अफगानिस्तान तक हो सके। अफगानिस्तान और हमारे फाटा के इलाकों में और खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों में दो किस्म की मादनियात हैं। एक वो मादनियात जिसके साथ आम लोगों की मईशत का ताल्लुक है, गैस, कोयला, तेल, चांदी, सोना, कॉपर वगैरह वगैरह। कुछ वो पत्थर भी हैं कि जो खला में जाने वाले रॉकेटों और मिसाइलों में इस्तेमाल होते हैं, जो 450 की हीट पर भी तहलील नहीं होते। इससे उल्टा जाए तो इतनी ही सख्त सर्दी में भी वो मुंजमद नहीं होते। इसकी जरूरत अमेरिका को भी है, इसकी जरूरत चाइना को भी है, इसकी जरूरत रशिया को भी है। वो इन इलाकों तक पहुंचना चाहते हैं और हमारे उन वसाइल पर कि जिनके साथ बड़ी कुव्वतों के वफादात वाबस्ता हैं, जो उनके मिसाइलों में इस्तेमाल होंगे, जो उनके रॉकेटों में इस्तेमाल होंगे, और उसके लिए वो तगदो कर रहे हैं कि किस तरह इस इलाके पर अपना हाथ मजबूत कर ले। कोई अजब नहीं कि अगर ट्रंप गजा के बारे में ये बात कह सकता है तो उसके एजेंडे पर यह भी हो कि कबायली इलाके पर हम कब्जा कर लें, यहाँ का निजाम अपने हाथ में ले लें, पाकिस्तान का अमल दखल हम खत्म कर दें। वहां वैसे भी उसकी रेट कमजोर हो चुकी है। और फिर उसके बाद वो यही से हमारे मादनियात को भी ले जाए, अफगानिस्तान को भी डील करे, तेहरान को भी डील करे, इंडिया को भी करे, पाकिस्तान को भी करे और चाइना को भी करे। ये जुग्राफियाई तब्दीलियां, इनके खतरात मैं महसूस कर रहा हूँ। खुदा मेरे वहम को झूठा साबित करे, खुदा मेरे वहम को झूठा साबित करे। मौलाना फजलुर रहमान ने जब ये तकरीर की ना फरवरी के मिड में, उस वक्त तक डोनाल्ड ट्रंप ने बहुत सारी चीज़ें नहीं की थी। यहाँ पर बहुत सारे इंसिडेंट्स नहीं हुए थे। यहाँ पर स्प्रिंग ऑफेंसिव लॉन्च नहीं हुआ था, जाफर एक्सप्रेस का इंसिडेंट नहीं हुआ था, पै दर पै खुदकुश हमले और दहशतगर्दी के वाक़यात खैबर पख्तूनख्वा में नहीं हुए थे, वो बन्नू कैंट वाला हमला नहीं हुआ था। ये सारा जो एक सीरीज़ ऑफ इंसिडेंट्स हुआ है, ये सब कुछ नहीं हुआ था। उस वक्त कहानी जो है वो अभी कुछ और ममालिक की मादनियात तक जुड़ी हुई थी। लेकिन जब हमने इसके ऊपर स्टोरी की थी तो जो ग्रेफाइट है, क्रोमाइट है, नेफ्राइट है, खैर नेफ्राइट के तो जेम स्टोन वाले और दीगर यूजेस हैं, वो जेडाइट का एक सिस्टर स्टोन आप कह लें उसको। लेकिन जो ग्रेफाइट है और क्रोमाइट है, जो लिथियम आयन बैटरीज में स्टेट ऑफ द आर्ट अब जो गैजेट्स बन रहे हैं उनकी बैटरीज में इस्तेमाल होता है। और फिर ग्रेफाइट की सिंथेटिक फॉर्म जो रॉकेट्स के और सैटेलाइट्स के इंजन के नोजल्स में और रॉकेट फ्यूल में और साथ में जो न्यूक्लियर रिएक्टर्स हैं उसमें इस्तेमाल होता है। उसके हवाले से मौलाना फजलुर रहमान ये गुफ्तगू कर रहे थे। अभी ये सारी कहानी अनफोल्ड नहीं हुई थी। उसके बाद हम देखते हैं कि जो यूक्रेन है वहाँ पर 190-92 अरब डॉलर की अमेरिका डील करना चाहता है। एक जंगज़दा खित्ता, जंगज़दा इलाका। और फिर अब आप आ जाएं पाकिस्तान की तरफ। पहले ज़रा अब रीसेंट डेवलपमेंट्स क्या हो रही हैं वो देख लें, फिर आप ज़रा कराची वाली बात के ऊपर आते हैं। पहले 5 अप्रैल को जो है एक हमारे दोस्त हैं फैसल, वो उन्होंने मुझे वाशिंगटन डीसी से मैसेज किया। उन्होंने कहा मादनियात वाले आ रहे हैं। सही। और साथ में उन्होंने एक छोटा सा एक पैराग्राफ, एक हैंडआउट जो जारी किया था स्टेट डिपार्टमेंट ने, वो उन्होंने मुझे भेजा कि सीनियर ब्यूरो ऑफिशियल SBO फॉर द ब्यूरो ऑफ साउथ एंड सेंट्रल एशियन अफेयर्स एरिक मेयर will lead an inter-agency US delegation traveling to Islamabad from 8 से 10 अप्रैल 2025 to advance US interest in the critical minerals sector at the Pakistan Mineral Investment Forum. He will meet with senior Pakistani officials to expand opportunities for American businesses in Pakistan and promote the deepening of economic ties between our two countries. SBO Mayor will also engage with senior officials to underscore the vital importance of our continued collaboration on counter terrorism. के दो मामलात पे जो सीनियर ब्यूरो ऑफिशियल हैं
اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں ایرک میئر، ان کو پاکستان بھیجا جا رہا ہے، ایک تو معدنیات کے شعبے میں بات کرنے کے لیے، دوسرا کاؤنٹر ٹیررزم کے اوپر بات کرنے کے لیے. اب وہ یہاں پر موجود ہے. یہ انڈرسٹینڈیبل ہے. پاکستان ظاہر ہے کہ ایک انویسٹمنٹ فورم کر رہا ہے اور اس میں دنیا بھر کے انویسٹرز کا آنا ظاہر ہے کہ پاکستان ایز اے ہوسٹ ویلکم کرے گا، چاہے امریکہ سے آ رہا ہو، برطانیہ سے آ رہے ہوں، کینیڈا سے آ رہے ہوں، آسٹریلیا سے آ رہے ہوں، دنیا کے کسی اور ملک سے انکلوڈنگ چائنا، انڈونیشیا، ملیشیا، کہیں سے بھی آ رہے ہیں. وہ ہمارے منرل سیکٹر میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، سمجھ آتی ہے، انڈرسٹینڈیبل، دیر از نو پرابلم ود دیٹ. لیکن یہ بڑا ہی حیران کن ہے کہ آپ یعنی کہ جب یہ سارے انسیڈنٹس ہوتے ہیں، سیریز آف انسیڈنٹس، اور دہشت گردی والا معاملہ ہے، نہ پولیٹیکل سٹیبلٹی آ رہی ہے، نہ دہشت گردی پر قابو پایا جا رہا ہے، امریکہ ایک ان یوزولی ایکسٹراڈنری انٹرسٹ جو ہے وہ شو کر رہا ہے. اس وجہ سے لوگوں کے کان کھڑے ہوئے ہیں نا. ایک ایسا وقت کہ جب آپ کے لیے پریکٹیکلی بہت سارے ایریاز کو خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں نو گو ایریاز بنایا جا رہا ہے کہ وہاں نہ جا سکیں. تو جو کہانی سمجھ آتی ہے نا اس میں، وہ یہی سمجھ آتی ہے کہ امریکہ شاید خود اتنا زیادہ خواہاں نہ ہو کہ ہمیں یہ معدنیات مل جائیں، یا وہ اسپیسیفک جو اسٹریٹجک منرلز ہیں وہ ہمیں مل جائیں، بلکہ شاید یہ زیادہ انٹرسٹ نظر آتا ہے کہ چین کی رسائی ان تک نہ ہو. صحیح، جیسے چین افغانستان میں کر رہا ہے. چین افغانستان میں کر رہا ہے، یا چین کا پاس ہی ہے نا اس وقت بلوچستان میں مین انویسٹمنٹ اور مین پلیئر انٹرنیشنل پلیئر وہ چائنا ہے. گوادر سے لے کے دیگر بہت سارے جو ہمارے وہاں پر پروجیکٹس ہیں ان کو وہ چائنا کے ساتھ اس کی کولیبریشن میں چل رہے ہیں. تو وہاں پر ان کا انٹرسٹ تھوڑا سا ڈیفرنٹ نظر آتا ہے. پھر اس کے فالو اپ میں ٹیلی فون کال ہوتی ہے امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کی اسحاق ڈار صاحب کے ساتھ. اسحاق ڈار صاحب کے ساتھ ملاقات کا جو ہینڈ آؤٹ امریکہ نے جاری کیا ہے وہ تھوڑا سا مختلف ہے پاکستانی ہینڈ آؤٹ سے. پہلے میں آپ کو پاکستانی ہینڈ آؤٹ بتا دیتا ہوں کہ اسحاق ڈار صاحب اور میں ذرا پانی پی لوں. پی لیں پی لیں، آپ ناراض نہ ہو. نہیں ناراض کیوں نا، میرے سامنے بھی پڑا ہے، آپ بھی پئیں. یہ تو یہ جناب فارن آفس جاری کرتا ہے ایک ہینڈ آؤٹ کہ ٹیلی فون کال ہوئی ہے ڈپٹی پرائم منسٹر اور فارن منسٹر اسحاق ڈار کی سیکرٹری آف اسٹیٹ مارکو روبیو کے ساتھ. ڈپٹی پرائم منسٹر نے ٹیلی فون پر بات کی. دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعلقات، علاقائی سیکیورٹی صورتحال اور معاشی تعاون کے اوپر تبادلہ خیال کیا. باہمی دلچسپی کے یہ پاکستان کی پریس ریلیز ہے. اس کال کے دوران اسحاق ڈار صاحب نے اعادہ کیا پاکستان کے اس عزم کا کہ وہ امریکہ کے ساتھ اپنے تعلقات کو ایک نئی بلندی پر لے جانا چاہتا ہے. انہوں نے زور دیا اس بات پر کہ کتنا یہ اہم ہے کہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان تجارت، سرمایہ کاری اور انسداد دہشت گردی کے شعبوں میں تعاون بڑھے. پھر پاکستان کی پریس ریلیز یہ کہتی ہے کہ جو امریکی وزیر خارجہ ہیں مارکو روبیو، انہوں نے اس خواہش کا اسی قسم کی خواہش سے جو ہے وہ جواب دیا کہ ہم بھی بالکل یہی خواہش رکھتے ہیں چاہیے کہ یہ ٹریڈ ہونی چاہیے، انویسٹمنٹ ہونی چاہیے، خاص طور پر اسپیشلی کرٹیکل منرلز. سو کرٹیکل منرلز از ایٹ دا کور. دو چیزیں آپ کے پاس کور میں آ رہی ہیں، ایک کاؤنٹر ٹیررزم کے شریف اللہ ہے، فلاں ہے، اور دوسرا ہے کہ جو معدنیات کا شعبہ ہے اس میں. اور انہوں نے کہا کہ جو اکانومی ہے، معیشت ہے، تجارت ہے، وہ اب پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کا ہال مارک بننے جا رہی ہے. اسحاق ڈار نے پاکستان کے جو کاؤنٹر ٹیررزم ایفرٹس ہیں 2013 سے 2018 کے، اس میں جو پاکستان کو نقصانات ہوئے ہیں اس سے آگاہ کیا. مارکو روبیو نے تعریف کی پاکستان کی کہ کس بہترین انداز سے پاکستان دہشت گردوں کے خلاف لڑائی لڑ رہا ہے، کامیابی سے لڑ رہا ہے، اور اپنے تعاون کا یقین دلایا. دونوں نے افغانستان کی سچویشن کو ڈسکس کیا. مارکو روبیو جو ہے انہوں نے اس بات پہ جو ہے وہ اگری کیا کہ جو امریکہ ملٹری اکوپمنٹ افغانستان میں چھوڑ گیا تھا وہ معاملہ ہے جو حل طلب ہے، جو حل ہونا چاہیے. پھر آگے انہوں نے کہا کہ جو مشترکہ مفادات ہیں ان کو بڑھانے کے لیے دونوں ممالک نے اتفاق کیا. یہ ہے پاکستان کی پریس ریلیز. امریکہ کی جو ہے وہ پریس ریلیز تھوڑا سا اس سے سلائٹلی جو ہے وہ ڈیفرنٹ آتی ہے. وہ یہ کہتی ہے کہ جو ٹیمی بروس ہیں ان سے ایٹریبیوٹیبل جو انہوں نے ریمارکس محکمہ خارجہ کی ترجمان
انہوں نے کہا کہ جو سیکٹری روبیو ہیں انہوں نے آج پاکستان کے، یہ 7 اپریل کی بات ہے، ڈپٹی پرائم منسٹر اور فارن منسٹر اسحاق ڈار سے بات کی اور انہوں نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا کہ آپ نے ہمیں آئی ایس آئی ایس کے آپریٹو محمد شریف اللہ ہمارے حوالے کیا، یہ بہت اہم تھا اور یہ ایک کنٹینیوڈ کوآپریشن کا مظہر ہے، مسلسل تعاون، کہ آپ کاؤنٹر ٹیررزم میں، انسداد دہشت گردی میں آپ ہمارے ساتھ بھرپور قسم کا تعاون کر رہے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جو سیکٹری روبیو ہیں انہوں نے پاکستان کے ساتھ لا انفورسمنٹ کے معاملے پر، اللیگل امیگریشن کے معاملے پر، جو ہماری پریس ریلیز نہیں کہتی، نہ لا انفورسمنٹ کی بات کر رہی ہے نہ اللیگل امیگریشن کی بات کر رہی ہے، ریسیپریکل ٹیرفس پاکستان کے اوپر جو لگائے گئے ہیں اس کے حوالے سے بات کی، اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ جو یہ امریکی پریس ریلیز ہے، ہماری پریس ریلیز ٹیرفس کی بات نہیں کر رہی، اس قسم کا کوئی تذکرہ نہیں ہے ہماری پریس ریلیز میں، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بتایا ہے کہ ہم کتنا آپ پر لگا رہے ہیں اور بیلنس ہم نے کس طریقے سے کرنا ہے اپنے ٹریڈ ریلیشن شپ کو، اور انہوں نے کہا کہ جو کرٹیکل منرلز ہیں اس کے معاملے پر امریکی کمپنیاں کیا چاہتی ہیں، یعنی کہ وہ ایکسیس چاہتی ہیں، وہ چاہتی ہیں کہ وہ یہاں پر آئیں، ان کی آن گراؤنڈ پریزنس موجود ہو، اور پھر انہوں نے کہا کہ نان پرماننٹ ممبر کے طور پہ یو این سیکورٹی کاؤنسل جو 1 جنوری سے پاکستان کا ٹینیور شروع ہوا ہے اس پر مل کر کام کریں گے۔ یعنی تھوڑا سا ڈفرینس ہے، ہم نے اپنی آڈینس کو یہ بتایا کہ امریکہ جو ہے وہ ٹریڈ کے شعبے میں، انویسٹمنٹ کے شعبے میں ان کا سنگل اس وقت جو آبجیکٹو سامنے آیا وہ یہی ہے کہ معدنیات جو ہیں اس کے شعبے میں وہ کریں گے۔ اب اس میں ظاہر ہے کہ سوال تو بڑا اہم ہے، بہت سارے لوگوں کے ذہنوں میں یہ موجود ہے، اور اسی وجہ سے اب یہ شکوک بہت سارے، جب مولانا فضل الرحمان کی گفتگو کے ساتھ آپ اس کو ملائیں نا، مولانا فضل الرحمان یہ کہتے ہیں کہ یہ جو جنگ ہے، یہ جو دہشت گردی ہے، اس دہشت گردی کے پیچھے یہ کہانی موجود ہے کہ یہاں پر معدنیات ہیں اور معدنیات کے اوپر صحیح سائملٹینیسلی یہ ٹیلی فون کال ہوتی ہے، انویسٹمنٹ فورم بھی اس کے ساتھ کوئنسائڈ کر رہا ہے، اور ساتھ ہی یہ خیبر پختونخوا والا بل آ جاتا ہے۔ اچھا، خیبر پختونخوا والے بل کے اوپر وہ میں نے پڑھا ہے بہت سارے لوگوں کو بہت زیادہ اس کے اوپر غلط فہمیاں ہیں، جو لوگ اس کے اوپر گفتگو بھی کر رہے ہیں نیگیٹیولی، ان کو بھی یہ بل پڑھنے کی ضرورت ہے، اس کو جس طریقے سے پورٹرے کیا جائے، ایک آدھی چیز ہے اس میں بڑی مائنر سی، اس کے علاوہ وہ لارجلی ایک پازیٹیو ہے، وہ ہم ایکسپلین کریں گے ویڈیو میں تو پھر آپ اندازہ ہو جائے گا۔ لیکن اب ظاہر ہے کہ امریکہ جو ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ اس کو یوکرین کی معدنیات مل جائیں، اس کو پاکستان کی معدنیات مل جائیں۔ جب آپ اس کو سرچ کرتے ہیں گریفائٹ کو، جس کے پیچھے یہ ساری کہانی چل رہی ہے، تو اس کی پوری دنیا میں ملا کر کل 100 کانے ہیں جہاں سے وہ ریٹریو ہو رہے ہیں، اور میجورٹی جو اس کی پروڈکشن ہے وہ چائنا کے ہاتھ میں، لگ بھگ 65 سے 70% دنیا میں جتنا بھی گریفائٹ پروڈیوس ہو رہا ہے اس کا 65 سے 70% چائنا جو ہے وہ پروڈیوس کر رہا ہے، اور چین کی جو پروڈکشن ہے وہ امریکہ کو کھٹک رہی ہے اس معاملے پہ، کہ اسپیس والے معاملے پہ، سیٹلائٹس والے معاملے پہ، راکٹ فیول، اس کے بعد لیتھیم آئن بیٹریز، راکٹس کے انجنز، نوزلز، نیوکلیئر سیکٹر، نیوکلیئر ری ایکٹرز، اس میں استعمال ہونے والا فیول یا اس کے لیے استعمال ہونے والی دھاتیں یا معدنیات، اس تک سب سے زیادہ رسائی جو ہے وہ چائنا کی ہے۔ تو پھر بہت سارے لوگوں کے ذہن میں سوال آتا ہے نا کہ یہاں پر یہ جو ہو رہا ہے، یہ جو کچھ افغانستان کی سرزمین کو استعمال کرتے ہوئے پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں، یا بلوچستان، یہ کس کے لیے سپیس کریٹ کی جا رہی ہے یا کس کی سپیس ختم کی جا رہی ہے؟ پیچھے والا ہاتھ نمایاں ہو گیا۔ دیر از نو پرابلم کہ پاکستان جو ہے وہ فیئرلی کسی بھی دنیا کے ملک کے ساتھ اس معاملے میں کوآپریٹ کرتا ہے، اس میں تو کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن کوئی ملک اگر یہاں پر ایک سچویشن کو کریٹ کروا رہا ہے کسی اور ملک کے خلاف یا کچھ اور سیٹ آف کمپنیز کے خلاف، اور وہ نو گو ایریا بن رہا ہے، اور این وہ وقت، یعنی ڈز اٹ میک سینس کہ آپ کراچی میں، اب دیکھیں اگر تو کرامت مغل صاحب کراچی میں اپنا سب سے مہنگے والا فون لے کے گھر سے باہر نکلتے ہیں تو میرے ذہن میں 2 شک آتے ہیں، ایک یہ کہ کرامت مغل صاحب جو ہے وہ چلے ہو گئے، یعنی ان کا دماغ خراب ہو گیا، یا دوسرا جو جتنے لٹیرے ہیں باہر وہ سارے کرامت مغل کے جاننے والے ہیں،
کہ یار اس کو چھوڑ دو, اس کو کچھ نہیں یہ کہنا. باس ہے. تو آپ عین اس وقت پاکستان میں اس شعبے میں آنے کی کوشش کر رہے ہیں, ہم تو ویلکم کرتے ہیں, لیکن ہمارے ذہن میں تو یہ سوال آتا ہے نا کہ آپ جس طرح سے آ رہے ہیں, جس جگہ پر آ رہے ہیں, جس مقام پر, اور جو ماحول بنا, آپ کے لوگ وہاں پہ موجود ہوں گے, آپ کا اکوپمنٹ موجود ہوگا, آپ کی پریزنس موجود ہوگی, یا آپ آٹومیٹیکلی واشنگٹن سے بیٹھ کے اس کو ریموٹ کنٹرول کریں گے, تو ظاہر ہے کہ یہ شکوک پیدا ہوئے ہیں. بٹ ان اینی کیس یہ جو انویسٹمنٹ فورم ہوا ہے یا پھر جو بل آ رہا ہے, اس کے کچھ ایسے اینگلز ہیں میرا خیال ہے جس سے آپ کو اندازہ ہوگا. اور تحریک انصاف کے سرکلز میں جو اس حوالے سے بات چل رہی ہے, اس میں میجورٹی باتیں جو ہیں وہ غلط فہمی کی بنیاد پہ ایک ہوکس کریٹ ہوا ہے. وہ ذرا ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بات کریں گے. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے وقت کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.